السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ، اما بعد، محترم سامعین و ناظرین، اللہ رب العالمین کے فضل اور اس کی توفیق سے ماہ رمضان کا بابرکت مہینہ ہمیں اور آپ کو ملا. ہم نے روزے رکھے، ہم نے قیام اللیل کیا، ہم نے صدقات و زکوٰۃ اور عطیات دیے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب لوگوں کے تمام اعمال صالحہ کو قبول فرمائے، آمین تقبل یا رب العالمین. اللہ رب العالمین کے فضل سے آج عید کا دن ہے، عالم اسلام کے اندر لوگ خوشیاں منا رہے ہیں. میرے بھائیوں اور دوستو، میں اپنے تمام اسلامی بھائیوں کو، اسلامی ماں اور بہنوں کو آج کے اس بابرکت دن میں، عید کے مبارک دن میں، عید کی مبارکبادی پیش کرتا ہوں. تقبل اللہ منا و منکم. اللہ رب العالمین ہم سب کے اعمال صالحہ کو قبول فرمائے. ساتھ ہی ساتھ میں آخر میں آج کے اس مبارک دن کے اندر، عید والے دن میں، ان تمام معاونین کا شکریہ ادا کرتا ہوں، ان تمام تعاون کرنے والے احباب کا، بھائیوں کا، بہنوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے اس ماہ رمضان میں اسلامک انفارمیشن سینٹر آئی آئی سی ممبئی کا تعاون کیا ہے. جس طرح بھی انہوں نے تعاون کیا ہے، مال کے ذریعے، مشورے کے ذریعے، ہمارے دینی دعوتی کاموں کو دوسروں تک پہنچا کر کے، جس بھی انداز میں لوگوں نے تعاون پیش کیا ہے، اللہ رب العالمین سب کے تعاون کو قبول فرمائے. دنیا اور آخرت میں اللہ رب العالمین اس کا بہترین اجر اور بدلہ عطا فرمائے، آمین تقبل یا رب العالمین. جزاکم اللہ خیرا، بارک اللہ فیکم، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم.